हेलो पाकिस्तानियों दोस्तों, मैं आज की वीडियो उन तमाम पाकिस्तानियों के लिए बना रहा हूँ जो दुनिया भर में पाकिस्तान से डंकी लगा कर निकल कर जाते हैं या किसी भी तरह से जाते हैं, छुप कर जाते हैं, कानूनी तौर पर पाकिस्तान से निकल के बाहर जाते हैं या गैर कानूनी तौर पर निकल के पाकिस्तान से जाते हैं। वो जब भी जिस मुल्क भी पहुँचे, बराए मेहरबानी इंटरव्यू में ही कुछ बातें लाजमी कंफर्म किया करें। नंबर 1, तनख्वाह क्या होगी। नंबर 2, अगर मालिक आपसे सवाल पूछे तनख्वाह क्या होगी तो आपने जवाब देना है यहाँ के कानून के मुताबिक जो तनख्वाह बनती है आप हमें वही तनख्वाह दीजिए, कानून के मुताबिक जो तनख्वाह बनती है वही दीजिए, ये लफ्ज़ बोलने हैं। और फिर वो कि नहीं आप बताओ आप कितनी तनख्वाह पे आपका गुजारा हो जाएगा, यहाँ से वो ट्रैप करके आपको फंसाते हैं हमेशा कि आप बताओ आपका गुजारा कितनी तनख्वाह में हो जाएगा। इसके लिए आप अगर ये जो आपका लिए लाजमी पहले से ही इंटरव्यू देने से पहले ही मुख्तलिफ लोगों से पता करके रखें कि यहाँ पर वो क्या तनख्वाह है जो आम लोगों को मिलती है, कम से कम लाजमी होनी चाहिए कि जिसमें महीना गुजर सके, तो फिर वही तनख्वाह बताएं कितनी तनख्वाह। उसके बावजूद साथ ही सवाल करें हमारी छुट्टियों का क्या शेड्यूल होगा, वीकली ऑफ क्या होगी, जो मुल्क के कानून के मुताबिक ऑफिशियल छुट्टियां उनका क्या होगा, बीमारी की लिए छुट्टियां कितनी होंगी। इस तरह की बातें लाजमी उनसे करें, पूछें। वरना मैं जिसके पास काम करता हूँ उसने सिर्फ यही पूछा था कि भाई जनाब आपका गुजारा कितनी तनख्वाह से हो जाएगा। मुझे मालूम था यहाँ पे 2000 से 2400-2500 तक कमाते हैं, इससे ज़्यादा मेरे जैसे लोग नहीं कमाते, तो मैंने 2000 बोल दिया। उसने मुझे रख लिया 2000 पे और मैंने किसी भी तरह की कोई बात नहीं की इस बारे में कि छुट्टियाँ क्या होंगी, ड्यूटी आवर्स क्या होंगे। उसने 9 से 9 ड्यूटी आवर्स, 12 घंटे ड्यूटी आवर्स रख दिए। मैंने उसे बताया कि मैं मंगल और जुमेरात को 2 दिन नहीं आया करूँगा क्योंकि इंग्लिश लैंग्वेज क्लास लेता हूँ। फिर बात हुई कि चलें ठीक है आया करें, इंग्लिश लैंग्वेज क्लास के टाइम पे आप चले जाया करें। वो इंग्लिश लैंग्वेज शाम को होती थी क्लास, तो उस लिहाज से मंगल और जुमेरात को डिसाइड हो गया कि 9 बजे आया करूँगा और 5 बजे चला जाया करूँगा। पहले महीने उसने 9 से 5 के तनख्वाह नहीं काटी, दूसरे महीने से उसने 9 से 5 बजे के बाद की छुट्टी जो करता था 5 से लेकर 9 बजे तक की वो छुट्टियों के पैसे काटने लगा, जबकि मैं बात कर चुका हुआ था। फिर उसने मज़ीद इस तरह की अगर कोई आप वहाँ पे किसी भी मुल्क पे लैंग्वेज क्लास लेते हैं उसकी पहले डिसाइड करें कि ये छुट्टियाँ मेरी मुस्तकिल रहेंगी जब तक मेरी क्लास मुकम्मल तौर पे मुकम्मल हो के सर्टिफिकेट नहीं मुझे मिल जाएंगे उस वक्त तक के लिए, और इसकी तनख्वाह नहीं कटेगी, मुझे पूरी मिलेगी क्योंकि मैं पहले ही बात कर रहा हूँ। इस तरह की भी बात आपने लाजमी करनी है क्योंकि आपको कुछ ना कुछ कोर्स सर्टिफिकेट करने पड़ते हैं। और अब मैं इससे बात करता हूँ कि मुझे 9 महीने हो गए, 22 जनवरी को मैंने इससे बात की कि मुझे 9 महीने हो गए हैं। पाकिस्तानी कानून में भी 90 दिन का प्रोबेशन पीरियड होता है, इधर तो 90 के ऊपर 90 मुकम्मल हो रहे हैं और मुझे कोई कानूनी तौर पे प्रोबेशन पीरियड के बाद जो तरक्कियाँ होती हैं, जो बेनिफिट मिलते हैं वो नहीं दिए जा रहे। तो कहता हाथ पे हाथ ताली मार के कहता फिर मार ताली मतलब कि देना कुछ नहीं है, बस ताली मार के गुजारा कर। अगर आप लोगों ने ये बात नहीं की, मैं यकीन से कहता हूँ फिर आप हर रोज़ रोया करोगे, हर रोज़ अपने आप को कोसा करोगे, हर रोज़ कहा करोगे ऐसी ज़िंदगी से तो मौत अच्छी है। और अगर ऐसी ज़िंदगी से मौत अच्छी है मांगना है तो फिर इससे बेहतर है कि आप पहले ही सारी बातें कर लें, हर एक मामलात को सुलझा लें, फिर नौकरी पे चढ़ें। वरना गुजारा तो जैसे तैसे ज़िंदगी में हो ही जाता है। और मज़ीद
جب تک باتیں کھلے نہ وضاحت نہ ہو اس کے کام پہ نہ چڑھیں. اور جب بھی کام پہ چڑھنے کے بعد پہلی چھٹی آئے, جو بھی آئے, ویکلی آف آئے یا کوئی نیشنل ہالیڈے آئے, اس پہ لازمی چھٹی کریں تاکہ اس کو پتہ ہو کہ اس کو بات یاد ہے. وہ کہے کہ یہ تو آپ نے کہنا نہیں مجھے اوور ٹائم چاہیے. یہ بات آپ نے لازمی کرنی ہے. اب اس کا فون آ گیا ہے, میں اس کا فون آپ کے اس کال کے دوران ہی اٹینڈ کرتا ہوں. جی السلام علیکم. جی کر دے پہنچے نالنا جی. اب اس نے پوچھا ہے کہ میں اوپن کر دوں. میں نے کہا جی میں پہنچنے والا ہو گیا ہوں, اوپن کر دیں. اوپن کرنے سے مراد ہے کہ دکان میں اس نے جو الارم لگایا ہوا ہے وہ بند کر دے گا تاکہ میں دکان میں چابی ڈالوں تو الارم نہ بجے اور پولیس نہ آ جائے, کیونکہ میری چابی ڈالنے سے بھی پولیس آئے گی تو معاملات طویل ہوں گے. تو وہ الارم کے لیے روزانہ یا میں فون کر کے اسے کہتا ہوں میں پہنچ گیا ہوں الارم بند کر دیں, یا وہ پوچھ لیتا ہے فون کر کے کہ الارم بند کر دوں اوپن کر دوں دکان, تو مطلب کہ میں چابی ڈال سکوں لگا کھولنے کے لیے. تو بات کس طرف جا رہی تھی, فون نے بات کو رخ بدل دیا. تو آپ لوگوں نے ہر صورت کام پہ چڑھنے کے بعد جو بھی پہلی چھٹی ہو وہ لازمی چھٹی کرنی ہے, چاہے وہ ویکلی آف ہو چاہے نیشنل گزیٹڈ ہالیڈے آئے, بھلے سے وہ دوسرے دن ہی آ جائے آپ نے کرنی ہے. آج آپ کام پہ چڑھے ہو, کل گزیٹڈ ہالیڈے آ گیا, کل سنڈے آ گیا ہے, ویکلی آف آ گیا ہے, تو آپ نے وہ چھٹی کرنی ہے. تب اس کو احساس ہوگا کہ اس کو بات یاد ہے, یہ عمل کرے گا. اور اگر آپ نے پہلا گزیٹڈ ہالیڈے پہلا ویکلی آف ڈیوٹی کر لی میری طرح, پھر وہ پکا ہو جائے گا, پھر وہ آپ کو کبھی بھی چھٹی نہیں دے گا, آپ کے بات کرنے پہ بھی نہیں دے گا. میں نے کہا یہاں پہ سرکاری طور پہ ہر چیز الاؤ ہے, آپ مجھے کیوں نہیں فراہم کر رہے. کہہ رہے کھل کے ڈٹ کے ڈٹائی سے کہتا ہے کہ بھائی اگر کام کرنا ہے میرے پاس تو اسی طرح سے کرو, نہیں کرنا جاؤ ڈھونڈ لو جدھر ملتی ہے نوکری. تو حکومتیں بھی ہماری پاکستان کی ہمارے کمر پہ ہاتھ نہیں رکھتی, ہمارے پیچھے نہیں ہوتی, اس لیے پھر ہم لوگوں کو مجبوراً کام کرنا پڑتا ہے. اگر ہماری حکومتیں ہماری کمر پہ ہاتھ رکھتی ہوتی, ہمارے لیے ان ملکوں پہ کچھ کر رہی ہوتی, تو پھر میں بھی ڈٹ کے کہتا کہ ٹھیک ہے جناب میں جا رہا ہوں, میرے جیسا کوئی ملتا ہے ڈھونڈ لو. اور پھر دوسری نوکری کے لیے حکومت کو پاکستان کو کہتا کہ بھائی مجھے نوکری سے نکال دیا یا میں نے چھوڑ دیا کہ وہ مجھے رائٹس نہیں دے رہا تھا, یہاں کے قانونی رائٹس نہیں دے رہا تھا, اس لیے میں نے نوکری چھوڑ دی ہے. تو پھر وہ مجھے پاکستان کی حکومت اگر ہاتھ رکھ رہی ہوتی تو دوسری نوکری کا بندوبست کر کے دیتی, جیسے انڈیا کی حکومت کرتی ہے. انڈیا کی حکومت انڈیا کے عوام کے رائٹس کے لیے وہاں کی حکومتوں پر دباؤ ڈالتی ہیں, ان سے ان کے رائٹس لے کے دیتی ہیں. پاکستان کی حکومت کیوں نہیں کرتی؟ اس لیے نہیں کرتی کہ وہ صرف اپنے رائٹس کے لیے, اپنے حقوق کے لیے عوام کو کچلتے ہیں. جب عوام کو انہوں نے کچلنا شروع کر دیا تو اب وہ عوام دوسرے ملک میں کچلتی ہے تو کچلتی رہے, اپنے ملک میں بھی تو ہم کچل رہے ہیں ان کو. تو لہٰذا اپنے آپ کو کچلنے سے خود بچائیں, یہ حکومتیں نہیں آپ کو بچائیں گی, نہ کوئی ادارے بچائیں گے. اس ملک کے ادارے بھی نہیں بچائیں گے جس ملک میں آپ بیٹھے ہوں گے, اور آپ کے ملک کے ادارے بھی آپ کو نہیں بچائیں گے. لہٰذا آپ نے اپنے آپ کو خود بچانا ہے. میں یہاں پہ اگر آج نوکری چھوڑ کے حکومت کو کہوں میں بے روزگار ہوں, حکومت زیادہ سے زیادہ 16 دن میری مدد کرے گی, اس کے بعد کیا میں روڈوں پہ آ جاؤں گا. پھر روڈوں پہ اس برف کی سردی پہ آپ روڈوں پہ گزارا کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. لہٰذا آپ کو مجبوراً پھر انلیگلی طور پہ کام کرنے پڑتے ہیں. حکومتیں کے بعد میں بھی مجرم آپ کو ہی کہیں گی آپ کیوں کام کر رہے تھے. حکومت اپنے اوپر الزام نہیں لیتی کہ ہم آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر پائے اس لیے آپ انلیگل کام کرنے پہ مجبور ہو. اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے لیے لیگل وے خود بنائیں, خود پہلے سے بات کر کے عمل کریں, پھر اس کے بعد آگے بڑھیں. اوکے جناب, ویڈیو بھی طویل ہو گئی, میں بھی اپنی لوکیشن پہ پہنچ گیا ہوں. بائے.